والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف سعادت الدارین میں ہے ایک حضرت سیدنا ابراہیم بن علی بن عتیجہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میں نے خواب میں جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کیا تو عرض کی سرکار آپ کی شفاعت کا طلبگار ہوں آپ کی شفاعت کا طلبگار ہوں سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اکثر من الصلاۃ علیہ یعنی مجھ پر کثرت کے ساتھ درود پڑھا کرو صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی قرشی ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ آج محرم الحرام 1431 سن ہجری کی 14th شب ہے حسب معمول دعوت اسلامی کا سنت و بھرا ہفتہ وار اجتماع ملک و بیرون ملک کے مختلف مقامات کے ساتھ ساتھ دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ میں بھی جاری و ساری ہے اور آج 14 محرم الحرام کو نسبت ایک ولی نعمت عاشق ماہ رسالت شہزادہ اعلی حضرت مفتی اعظم ہند مصطفی رضا خان علیہ رحمت الرحمان سے بھی ہے آج 14 محرم الحرام ان کا عرس مبارک منایا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی کی ان پر کروڑا کروڑ رحمتیں ہوں میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں کہتے ایک بادشاہ اپنے مصاحبوں کے ساتھ کسی باغ کے قریب سے گزرا اس نے دیکھا باغ میں سے کوئی شخص سنگ ریز یعنی چھوٹے چھوٹے پتھر پھینک رہا ہے ایک سنگریزا خود اس کو بھی آ کر لگا اس نے خدام کو دوڑایا کہ جا کر اس پتھر پھینکنے والے کو پکڑ کر میرے پاس حاضر کرو چنانچہ خدام نے ایک گوار کو حاضر کر دیا بادشاہ نے کہا کہ یہ پتھر یہ سنگریزے تم نے کہاں سے حاصل کیے اسے ڈرتے ڈرتے کہا میں ویرانے میں سیر کر رہا تھا کہ میری نظر ان خوبصورت انگریزوں پر پڑی میں نے ان کو جھولی میں بھر لیا
اس کے بعد پھرتا پھراتا اس باغ میں آ نکلا اور پھل توڑنے کے لیے یہ پتھر استعمال کرنے لگا. بادشاہ نے کہا تم کو معلوم ہے کہ ان سنگریزوں کی ان پتھروں کی قیمت کیا ہے؟ کہا مجھے کیا بولو؟ بادشاہ بولا یہ پتھر کے ٹکڑے دراصل انمول ہیرے ہیں جنہیں تم نادانی کے سبب ضائع کر چکے. اب جب اس نے یہ بات سنی اب وہ شخص افسوس کرنے لگا, مگر اب اس کا افسوس کرنا بیکار تھا کہ وہ انمول ہیرے اس کے ہاتھ سے نکل چکے تھے. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, اسی طرح ہماری زندگی کے لمحات بھی انمول ہیرے ہیں. اگر ان کو ہم نے بیکار ضائع کر دیا تو حسرت اور ندامت کے سوا کچھ ہاتھ نہ آئے گا. دن بھر کھیلوں میں خاک اڑائی, دن بھر کھیلوں میں خاک اڑائی, لاج آئی نہ ذروں کی ہنسی سے. الہی کنویں میں خود ہی آ کر گرا ہوں, اپنی نالش کروں تجھی سے. فریاد ہے ایک کشتی امت کے نگہباں, بیراہ یہ تباہی کے قریب آن لگا ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, ہم دنیا میں آئے اپنا بچپن لڑکپن سب گزارا, اب سن بلوغ کو تک جو پہنچے تب بھی یہی ہمارے کیف و مستی جیسو لاپرواہی والی بات کر رہا ہوں کئی عالم رہا, یہاں تک کہ نوجوانی کی دہلیز پر پہنچے پھر بھی انداز زیست میں کوئی فرق نمایاں فرق قائم نہ کر سکے. نوجوانی سے جوانی کی دہلیز, پھر بڑھتے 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 کوئی 30 سال سے اوپر چلا گیا, کوئی 40 سے اوپر چلا گیا, کوئی 50 سے اوپر, کوئی بڑھاپے کی نہ صرف منزل کو پا چکا بلکہ راہ بڑھاپے پر وہ رواں دواں ہے. اب آگے کی جو منزل ہے اس کا نام موت ہے. یہ موت کی منزل عمر کے کسی حصے میں بھی کسی کو بھی حاصل ہو سکتی ہے, وہ اس منزل کو پا سکتا ہے, منزل پر پہنچ سکتا ہے, لیکن بڑھاپے کے بعد کوئی دور نہیں ہے سوائے اس کے کہ موت ہو. لیکن اتنی تیز رفتار انداز سے جو ہماری زندگی گزرتی جا رہی ہے, ہم نے زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. یہ عمر عزیز جو ہماری تیزی کے ساتھ آگے سے آگے بڑھتی جا رہی ہے اور ہم ہر آنے والے لمحے میں موت سے قریب تر ہوتے چلے جا رہے ہیں, لیکن کبھی اس طرف غور و تفکر کرنے کے لیے ہمارے پاس ہم وقت بھی نہیں پاتے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں سانسیں دی, اس رب کریم نے ہمیں دنیا میں انسان بنا کر بھیجا, اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا, پھر اس رب کریم کا کروڑا احسان کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا, ایمان کی دولت عطا فرمائی, میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دامن کرم ہمیں عطا کیا, ہمیں قرآن جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی,
ہمیں پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جیسا ایک عظیم آئیڈیل، ایک ایسی زندگی ہمارے سامنے عطا کی جس کو پیش نظر رکھ کر ہم اپنی حیات کو، اپنی زندگی کو، اپنے شب و روز کو اس رب کریم کے بتائے ہوئے ارشاد کے مطابق چلا سکتے ہیں. لیکن جس طرح اس گوار نے اپنی زندگی کے اپنے پاس آئے ہوئے انمول ہیرے ضائع کر دیے کھیل کود میں، پھل توڑ رہا بھائی، اس پتھروں سے پھل توڑ رہا ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ پتھر میرے جو مجھے ملے ہیں، یہ پتھر اگرچہ اس میں اس پتھر کے پانے میں اس کی کوئی اپنی کوئی کوشش، کوئی لگن، یعنی اس طرح کوئی چیز نہیں تھی، بس اس کو ایک مطلب سڈنلی مل گئے اس کو یہ پتھر، اور اسے اپنی جھولی میں بھر لیے اور اس کو ضائع کر دیا. ہم بھی جس طرح دنیا میں آئے جو اس میں ہماری اپنی از خود کو اس کی کیا کوششیں شامل ہیں. اللہ کی یہ رحمت ہے، یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا اور مسلمان کیا. جس طرح اس گوار نے ان سنگ ریزوں کو کھیل کود میں پھل توڑنے میں ضائع کر دی ہے، میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو اگر ہم غور کریں تو ہم نے بھی اپنی زندگی کے اتنے برس، کوئی 20 سال پر غور کرے اپنے، کوئی اپنے 25 سال پر غور کرے، کوئی اپنے 30 پر گئے، کوئی 35 پر کرے، جس کی جتنی زندگی گزری، خواہ اسلامی بھائی ہے خواہ اسلامی بہن ہے، ہر کوئی اپنی زندگی کے ان ایام پر غور کرے، اس سفر زندگی پر غور کرے کہ اس زندگی کے سفر میں وہ کہاں کھڑا ہے، اور اس نے پورے سفر میں اپنی یہ انمول سانسیں، اپنی یہ اہم ترین زندگی کے اہم ترین ایام کیسے گزارے. کوئی ان سانسوں کو جو ایک انمول ہیرے ہیں، یہ عمر جو ایک انمول ہیرا ہے، یہ وقت، یہ زمانہ جو دور ہم گزارے، یہ ایک انمول ہیرا ہے، یہ ایک نعمت ہے کہ اس کو کس طرح گزار رہا ہے، نعمت کو استعمال کر رہا ہے یا نعمت کو مطلب کہ ضائع کر رہا ہے. آپ کے جیب کے اندر کچھ رقم ہے، آپ اس کی کوئی چیز خرید لیں، آپ کو افسوس نہیں ہوگا، جب تک کہ کوئی آپ کو چیچ نہ کرے آپ کو افسوس نہیں ہوگا. آپ 1,00,000 روپے کی چیز خرید لیں اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، آپ کو اس کا افسوس نہیں ہوگا. آپ نے اس کو آپ کے مطلب میں جو آپ کی سمجھ میں آیا اس میں خرچ کیا. اگر یہی 1,00,000 روپے نہیں، صرف 10 کی نوٹ کہیں گر جائے آپ کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ گر جائے، استعمال نہیں کیا آپ نے ابھی اس کو، صرف گرنے پر طبیعت خراب ہو جاتی ہے. اب 1,00,000 روپے کے مالک ہیں، ایسے نہ جانے کتنے 10,000 روپے آپ دے چکے ہوں گے، لیکن آپ کو اس کی کوئی ندامت شاید نہ ہو، کوئی افسوس نہ ہو، کوئی ایسی فیلنگس نہ ہو آپ کی، لیکن یہ 10,000 روپے کئی مہنا زیادہ آپ خرچ کر چکے، آپ کو شاید اس کا افسوس نہ ہو، لیکن اسی شخص کے اگر 10 روپے گر جائیں اس کا موڈ خراب ہو جائے. کیوں؟ وہ ضائع ہو گئے، اس کی چیز تھی اس کے کام نہیں آئی، اس کی چیز تھی اس کے کام نہیں آئی، اس نے بڑی مشکل سے، بڑی کوشش کر کے، بڑی محنت کر کے ایک چیز کو حاصل کیا، مگر وہ چیز اس کے کام نہیں آئی، وہ چیز ضائع ہو گئی. جب یہ چیز ایک ضائع ہو گئی تو اس کو کتنا افسوس ہوتا ہے. یہی چیز تھوڑا سا غور کریں، سانسوں پر، اپنی عمر پر غور کریں. اس سے اگر ہم نے ان کاموں میں خرچ کیا جس کا متعلق ہمیں ہمارے رب نے فرمایا قرآن و حدیث کے مطابق، ان سانسوں کو، ان کاموں کو، ان عمروں کو خرچ کیا، یہ اللہ نے ہمیں عطا کی ہے، یہ عمر اللہ نے دی ہے، یہ سانسیں رب نے دی ہیں، یہ ایمان کی نعمت ہمیں ہمارے رب نے دی ہے، ان کو رب کے بتائے حکم کے مطابق اور پیارے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بتائے ہوئے حکم کے مطابق گزارتے ہیں، ان کو ان کے صحیح مصرف میں اور صحیح جگہ پہ اس کو خرچ کیا، ایک یہ چیز اور ایک اس کو ضائع کر دیا. گزر تو گئی سانسیں، اگر افسوس یہ ہے، صد کروڑ افسوس یہ ہے کہ ایک رقم کے درست خرچ کرنے پر خوشی اور ضائع ہو جانے پر افسوس تو ہم کرتے ہیں، جبکہ اس کا بدل موجود ہے، اس کا ریٹرن موجود ہے. اگر 1,00,000,000 روپے ضائع ہو گئے، دوبارہ 1,00,000,000 روپے کمانے کی ایک آس، ایک امید موجود ہے. لیکن سانس و عمر، یہ وہ دولت، یہ وہ نعمت ہے جو ایک بار چلی گئی، اب کروڑوں روپے کوئی قیمت دے دو یہ واپس نہیں آ سکتی. اس نعمت اور اس دولت کے ضائع ہونے کا ہمیں احساس نہیں ہوتا،
اسی احساس کو اجاگر کرنے کے لیے آج یہ چند مدنی پھول لے کر حاضر ہوں کہ یہ ضائع ہونا یہ کتنی بڑی افسوس کرنے والی بات ہے. اس کو آپ اس روایت سے سمجھے, معجم الکبیر کے حوالے سے اس کو نقل کیا گیا ہے اور اسے نقل کیا ہے میرے شیخ طریقت امیر سنت نے اپنے رسالے انمول ہیرے میں. کہ تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان با قرینہ ہے, اہل جنت کو کسی چیز کا افسوس نہیں ہوگا سوائے اس ساتھ یعنی ان گھڑیوں کے جو دنیا میں اللہ عز و جل کے ذکر کے بغیر گزر گئی. اہل جنت کو کسی چیز کا بھی افسوس نہیں ہوگا سوائے ان گھڑیوں کے. کن گھڑیوں کے؟ یا وضاحت ہو رہی ہے ان گھڑیوں کے جو اللہ عز و جل کے ذکر کے بغیر گزر گئی, کہ وہ گھڑیاں جو تھی وہ گھڑیاں اللہ کے ذکر میں گزرتی تو وہ اللہ کا ذکر ان کے بلندی درجات اور مزید انعام اور اکرام کا سبب بنتا. وہ گھڑیاں جو اللہ کے ذکر کے بغیر گزر گئی, اہل جنت کو ان ذکر اللہ کے بغیر گزری ہوئی گھڑیوں پر ندامت, وہ افسوس ہوگا. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے ذکر کے بغیر جو گھڑیاں گزری ان پر اہل جنت کو تو افسوس ہوگا, لیکن جن لوگوں نے اپنی گھڑیوں کو, اپنی ساعتوں کو, اپنے اوقات کو, اپنی عمر کو, اپنی سانسوں کو ذکر اللہ کے بغیر نہیں اللہ کی نافرمانی میں گزارا, ان کا کیا عالم ہوگا قیامت کے دن. بندہ غور کرے, یہ ایک نعمت ہے جس کو ضائع کیا. اور صرف اس کو سمجھانے کے لیے کہ یہ افسوس کیا شے ہے. اب جیسے کہ یہی گھڑیاں تھی نا, ابھی ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اللہ کا کروڑ ہاں کروڑ احسان ہے, اللہ کا کروڑ ہاں کروڑ احسان ہے کہ اس وقت ہم مسجد میں موجود ہیں. یہ اس کی رحمت ہے. بیان کر رہے ہیں مولا کریم اخلاص عطا فرمائے, استقامت عطا فرمائے, اس کی رحمت ہے, یہ وہ نعمت ہے, اس پر شکر ادا کرے بندہ. اللہ کی نعمت کا جتنا شکر ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اپنی نعمت اس پر اتنی بڑھا دیتا ہے. ہم اللہ کا شکر ادا کرتے کہ اس نے آج ہمیں مسجد میں آنا نصیب کیا. جو مدنی چینل پر اس وقت میرے ناظرین بیٹھے ہیں, اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس وقت آپ کے سامنے ایک ٹی وی رکھا ہوا ہے اور اس ٹی وی کے اندر اتنے خرافات آ سکتے ہیں. یہ میز اللہ کی رحمت اور اس کی یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ آپ کا بٹن مدنی چینل پر رک گیا ہے. یہ اللہ کی رحمت ہے, یہ اس کی نعمت ہے, یہ بہت بڑی نعمت ہے. اس پر اس کا شکر ادا کریں آپ, ہر کوئی شکر ادا کریں کہ اس کی بہت بڑی نعمت ہے کہ آپ کا ریموٹ آگے نہیں بڑھ رہا ہوا رک گیا. یہ آپ کے ہاتھ کو جو رکا, یہ طاقت اس ہاتھ کو روکنے کی رب نے دی ہے. شیطان نے بڑی حرکت دینے کی کوشش کی ہوگی کہ یہ سوئچنگ کرتا کرتا آگے بڑھ جائے, مگر اللہ کی رحمت اور اس کے کرم نے آپ کے ہاتھ کو آگے بڑھنے سے روک لیا. اللہ تبارک و تعالی قادر مطلق ہے, ہم اس کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں یا اللہ تو ہمیں ہر وقت ہر گھڑی نفس و شیطان کی شرارتوں سے بچا, کہ وہ بچانے پر قادر ہے. کون ہے جو اس کے سوا جو ہمیں بچائے؟ تو یہ رک گئے. ہم مسجد میں بیٹھے, یہ اللہ کی رحمت ہے, اس کی نعمت ہے. ہم بیان کر رہے ہیں, بیان سن رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ایک اللہ کی رحمت ہے. اب یہ سانسیں ہماری جس کام میں گزر رہی ہیں, یہ ہر اسلامی بھائی اسلامی بہن اس کا شعور رکھتا ہے کہ یہ کیا ہے. چینل پر بیٹھا ہوا اسلامی بھائی اسلامی بہن یہ کیا ہے دیکھ رہے ہیں. اب اس یہی وقت یہی گھڑیاں اس وقت کسی کی گزر رہی ہوں گی نیو ایئر نائٹ کی تیاری میں. آج 31 دسمبر ہے, کسی کی گھڑیاں کسی کا وقت اس وقت گزر رہا ہوگا کسی نیو ایئر نائٹ کی تیاری میں. کسی نے شراب کی بوتلیں بک کروائی ہوں گی, کسی نے عورتیں بک کروائی ہوں گی, کسی نے ہوٹل کے اندر بکنگ کروا لی ہوگی, ہوٹلیں بند ہو جائیں گی, ہوٹل کے اندر جو ہونا ہے وہ ہوتا رہے گا. کوئی نیو ایئر نائٹ منانے کے لیے ملک سے باہر کسی ایسے ممالک میں گیا ہوگا جہاں پر نہ اس کو کوئی اس کا عزیز اقارب دیکھنے والا, نہ اس کے متعلق کو معلومات کرنے والا, اور وہاں بڑے کھل کر روڈوں پر دھرنے کے ساتھ نیو ایئر نائٹ منائی جائے گی, بڑی بے باکی اور بڑی بے حیائی کے ساتھ منائی جائے گی.
اور ایک وہ اسلامی بھائی ہوگا جو اس وقت دعوت اسلامی کے عاشقان رسول کے ساتھ مدنی قافلوں کا مسافر ہوگا، ایک وہ اسلامی بھائی ہوگا جو کہیں اور جا کر مزید بے حیائیوں کے کام کو ٹٹولنے کی اور اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوگا، فون گھما رہا ہوگا کہ بھائی یہ بتاؤ کہ اس وقت کہاں پارٹی ہوگی، کہاں انڈور فنکشن ہوگا، کہاں لڑکیاں ہوں گی، کہاں لڑکے ہوں گے، کہاں میوزیکل پروگرام ہوگا، کہاں پر شراب اور کباب کے مزے ہوں گے، کہاں پر جوا کھیلا جا رہا ہوگا، ذرا بتاؤ تو صحیح. وہ اس کو فون کر رہا ہوگا، اس کو فون کر رہا ہوگا، ایک دوسرے کے ساتھ اس وقت کمیونیکیشن کے ذریعے گناہوں کو ڈھونڈنے کا سلسلہ جاری ہوگا، اور کوئی فون کر رہا ہوگا کہ یار یہ بتاؤ کیا سنا ہے دعوت اسلامی والوں نے مسلمانوں کو گناہوں سے بچانے کے لیے مساجدوں کے اندر اجتماع ذکر و نعت کا سلسلہ رکھا ہے، تم کہاں جاؤ گے؟ میں بھی اسی مسجد کے اندر حاضر ہو جاؤں. کوئی یہ کام کر رہا ہوگا، کوئی یہ کام، دونوں اپنا وقت، اپنی عمر، اپنی سانسیں گزار رہے ہیں، دونوں گزار رہے ہیں. یہ وقت جسے ڈبل 12 گھنٹے کہتے ہیں، ڈبل 12 گھنٹے یہ وقت ہے نا، 12 بجے سے لے کر پھر 12 بجتے ہیں. یہ 12 کا بجنا بھی ہمیں 12ویں والے کی یاد دلاتا ہے، 12 پھر 12 پھر 12 بجتے ہیں. یہ پورا دن گزرتا ہے، اور یہ 12 سے 12 12 سے 12 کی تقسیم، یہ وقت کی وہ تقسیم ہے جو میرے رب نے ایسی تقسیم کی ہے کہ امیر ہو یا غریب، عورت ہو یا مرد، بچہ ہو یا بڑا، جوان ہو یا بوڑھا، ہر ایک کو یہ وقت تقسیم کیا گیا ہے، سب کو یکساں تقسیم ہے. کسی کو 23 گھنٹے، کسی کو جناب 30 گھنٹے، تو کسی کو 24.5 گھنٹے، ایسا کچھ بھی تقسیم چاہیے، سب کو برابر کی تقسیم ہے. شعور دیا ہے، سمجھ دی ہے، پانی کیسے پیتے سب جانتے ہیں، کھانا کہاں سے کھاتے سب جانتے ہیں، سونے کا کیا طریقہ ہے سب جانتے ہیں، زندگی کیسے گزارنی ہے، سانسیں کیسے گزارنی ہے، وقت کیسے گزارنا ہے. بینگ اے مسلم، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے کہ یہ نہیں جانتے، کہ شراب پینے والا نہیں جانتا کہ میں جو شراب پی رہا ہوں یہ رب کی نافرمانی کر رہا ہوں، کہ فلم دیکھنے والا نہیں جانتا کہ یہ جو میں فلم دیکھ رہا ہوں میں رب کی نافرمانی کر رہا ہوں، کہ جوا کھیلنے والا نہیں جانتا کہ یہ جوا کھیلا میں رب کی نافرمانی کر رہا ہوں، کہ چوری کرنے والا نہیں جانتا، کہ قتل و غارت گری کرنے والا نہیں جانتا، مسلمانوں کی املاک کو برباد کرنے والا، مسلمانوں کی املاک کو لوٹنے والا، مسلمانوں کی املاک کو اور لوگوں کی املاک کو برباد کرنے والا کیا نہیں جانتا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں یہ کیا ہے، مجھے کوئی دیکھے یا نہ دیکھے میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، کیا وہ نہیں جانتا؟ جانتے ہیں. جس طرح قرآن پڑھنے والا جانتا ہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، نماز پڑھنے والا جانتا ہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، ماں باپ کی اطاعت کرنے والا جانتا ہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، سچ بولنے والا جانتا ہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، دیانتداری کرنے والا جانتا ہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، مسجد میں بیٹھنے والا جیسے جانتا ہے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، اسی طرح شراب خانے میں بیٹھنے والا جانتا ہے کہ میں بدی کر رہا ہوں. ایسا نہیں کہ یہ کو فرق پتا نہیں ہے کسی کو، سب کو پتا ہے یہ فرق کیا ہے، نیکی کیا ہے، بدی کیا ہے، جانتا ہے. جب نیکی کرتا ہے تو کیوں کوشش کرتا ہے کہ کسی کو پتا چل جائے، اور جب برائی کرتا ہے تو کیوں چاہتا ہے کہ کسی کو پتا نہ چلے. یہ وہ بنیادی فرق ہے. برائی وہ جو تیرے دل میں کھٹکے، جسے بتانے میں بندہ حجاب محسوس کرے، اور یہ حجاب بھی کچھ حیا کی علامتوں میں سے ایک علامت کہی جا سکتی ہے، ورنہ اس وقت میں حیائی کا یہ عالم ہے کہ برائی کا واویلا کرنا اور برائی کا ڈنکے بجانے میں بھی کوئی برائی نہیں، بلکہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ فخر محسوس کرتا ہے. ارے تم نے کوئی آج پارٹی کا انتظام ہی نہیں کیا، اب ایک کدھر کے ہو، کوئی دنیا میں رہنے کا ہوش ہے یا نہیں، فلاں جگہ پر فلاں اسٹریٹ کے اندر فلاں پلاٹ کے اوپر مکان بنا ہوا ہے، وہاں پر آج 12 بجے سے پہلے آ جانا، 12 بجے کا وہ داخلہ نہیں ملے گا، فکسڈ 12 بجے فنکشن اور پارٹی شروع ہو جائے گی. بیوقوف کہیں کہ پہلے تو رابطہ کرتے. ارے اس سے بیوقوف کہنے والوں، بیوقوف کون ہوتا ہے؟ یہ بیوقوف ہوتا ہے؟ نہیں نہیں، بیوقوف تو وہ ہے جس نے اللہ کی نافرمانی پر کمر باندھی ہوئی ہے، وہ بیوقوف ہے. ایک شخص خلیدہ بن امیہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس نے کہنے لگا، تم تجارتی کاروبار میں بہت ہوشیار تھے، تم نے یہ کیا خسارہ اٹھا لیا کہ اسلام لا کر امیروں کی دوستی کے عوض غریبوں کی محبت، چند معبودوں کے مقابل ایک اللہ کی عبادت قبول کی؟ اس پر صدیق اکبر، عاشق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، مومن متقی نقصان میں نہیں رہتا.
مومن متقی نقصان میں نہیں رہتا. اس کے بعد اس پر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی تائید میں قرآن پاک کی یہ آیت نازل ہوئی. کون سی؟ والعصر. ترجمہ کنز الایمان: اس زمانے محبوب کی قسم. میرے آقا اعلی حضرت امام علیہ السلام کا ترجمہ کیا کیا؟ اس زمانہ ہے محبوب کی قسم. ان الانسان لفی خسر. بے شک آدمی ضرور نقصان میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مگر جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی. زمانہ محبوب کی قسم یاد کی جا رہی ہے. زمانہ کون سا زمانہ؟ جو محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کا جو زمانہ تھا اس وقت کی قسم یاد کی جا رہی ہے. اور بھی کئی اقوال ہیں عصر کے نام پر کہ اس سے کیا کیا مراد لیا ہے جمہور علماء نے. تو عصر کی نماز بھی مراد لی گئی ہے, محض صرف زمانہ بھی مراد لیا گیا ہے. اور میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت نے اس سے مراد زمانے سے وہ مخصوص زمانہ کہ سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مراد ہے, جو بڑی خیر و برکت کا زمانہ ہے اور تمام زمانوں میں سب سے زیادہ فضیلت اور شرف والا ہے, یہ مراد لیا. پھر فرمایا بے شک آدمی ضرور نقصان میں ہے. یہی بات آ گئی جو اس وقت بیان کی جا رہی ہے. خسارہ, خسر, خسارہ کے معنی ہے اصل مال کا ضائع ہو جانا. اصل مال کا ضائع ہو جانا. اور انسان کا اصل مال اس کی عمر ہے اور اس کی اصل پونجی ہے. انسان کا اصل مال جو ضائع ہو گئے ضائع ہو گئے. زندگی کے اس کاروبار میں ہمارا سرمایہ وقت ہے. جو لوگ اس عمر وقت کو بے مقصد ضائع کرتے ہیں, عیش و عشرت اللہ عز و جل کی نافرمانی میں گزارتے ہیں, وہ یقیناً بے حد نقصان و خسارے میں. جو وقت کو ضائع کرتا ہے, وقت کی اہمیت کو نہیں سمجھتا, وقت کی قدر و منزلت کو نہیں سمجھتا. مقتوۃ المدینہ کی مطبوعہ 26 صفحات کا رسالہ انمول ہیرے جو ہمارے شیخ کے طریقت امیر سنت نے اسے ہمیں عطا کیا ہے, اس کے صفحہ نمبر 17 پر نقل ہے کہ حضرت سیدنا امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے میں ایک مدت تک اہل اللہ کی صحبت سے فیضیاب رہا. ان کی صحبت سے مجھے دو اہم باتیں سیکھنے کو ملی. نمبر ایک, وقت تلوار کی طرح ہے, تم اس کو نیک اعمال کے ذریعے کاٹو ورنہ فضولیات مشغول کر کے یہ تم کو کاٹ دے گا. نمبر دو, اپنے نفس کی حفاظت کرو, اگر تم نے اس کو اچھے کام میں مشغول نہ رکھا تو یہ تم کو کسی برے کام میں مشغول کر دے گا. یعنی وقت کی اہمیت کا اس بات سے اندازہ لگائیے کہ اگر آپ چاہیں تو اس دنیا میں رہتے ہوئے صرف ایک سیکنڈ میں جنت کے اندر ایک درخت لگوا سکتے ہیں. اور جنت میں درخت لگوانے کا طریقہ بھی نہایت ہی آسان ہے. چنانچہ ابن ماجہ شریف کی ایک حدیث پاک کے مطابق ان چاروں کلمہ جو بھی بیان کیے جائیں گے, جو بھی کلمہ کہیں جنت میں ایک درخت لگا دیا جائے گا. چلیں ہم بھی وہ چاروں کلمہ ادا کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اچھی اچھی نیتیں کر لیجیے کہ ایک نیکی جو کرنے جانے اس میں جتنی نیتیں بڑھائیں گے اتنا ثواب بڑھتا چلا جائے گا. کہ ایک قدم جیسے مثال جو مسجد کی طرف چلے نماز پڑھنے کے لیے تو یہ ایک نیکی ہے, ایک محمود قدم ہے, ایک اچھا قدم ہے. اب اگر وہاں پر آپ صرف 72 نیتیں کر لیتے کہ مسجد جاؤں گا تو سلام کروں گا, تو مسجد جاؤں گا تو اقامت کا موقع ملے اقامت دوں گا, جنازہ و جنازہ پڑھوں گا, سلام کروں گا, سلام کا جواب دوں گا, اس طرح اگر اچھی اچھی نیتیں کر کے مسجد کی طرف چلے, اجتماع کی طرف چلے, درس کی طرف چلے, مدنی قافلے کی طرف چلے, کسی بھی اچھے نیک کام کی طرف چلے, تو ہر بگے نیت کے چلے تب بھی وہ ایک کام جس کی طرف ہم چلے وہ ایک نیک کام تو ہے. ہر قدم پر ایک گناہ معاف ہوتا ہے, ہر قدم پر ایک نیکی ملتی ہے.
میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت اس طرح کی صراحت فرماتے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اب جتنی نیت کر لی جائے، مثال کے طور 72 نیت کری تو اب یہ ایک قدم نہ رہا، یہ ایک قدم 72 قدم بن جائے گا، یہ ایک قدم 72 قدم بن جائے گا. ہر قدم پر ایک نیکی ملتی ہے اور ہر قدم پر ایک گناہ معاف ہوگا. تو گویا 72 قدم ہو گئے تو ہر قدم پر 72 نیکیاں ملیں گی اور 72 گناہ معاف ہو جائیں گے نیتیں کر کے. تو اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، چار کلمات ہیں. انشاءاللہ چار جنت میں درخت لگ گئے ہوں گے پیارے حبیب کے صدقے میں، وہ لگ بھی گئے ہوں گے انشاءاللہ عزوجل، اور اس کو دیکھنے بھی جائیں گے انشاءاللہ. خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے. میرے میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، پتا چلا کہ انسان خسارے میں، اور سورہ عصر جو آپ کو میں نے ابتدائی دو آیتیں بتائیں اس میں وقت کی اہمیت اور وقت کا بیان ہوا، اس کے مطابق میں نے چند مدنی پھول عرض کیے. اب یہ جو جیسے آیت کریمہ ہم نے دوسری آیت سنی کہ ہمارے رب کریم نے ارشاد فرمایا، اس کا ترجمہ ہے بے شک آدمی ضرور نقصان میں ہے. تو کیا ہر آدمی نقصان میں ہے؟ ایسا نہیں. فائدے میں کون ہے، نفعے میں کون ہے؟ اب یہ بیان آگے. چنانچہ ارشاد ہوتا ہے الا الذین آمنوا، اب ان چار خصوصیات کا بیان ہو رہا ہے کہ یہ چار خصوصیات والے نقصان میں نہیں ہیں. اس سے پہلی خصوصیت کیا ہے؟ الذین آمنوا، جو ایمان لائے. دوسری خصوصیت وہ اعملوا صالحات، اور اچھے کام کیے. یہ دو ہو گئے. اب یہ دو وہ عمل ہیں کہ مجھے اپنی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. ایمان لے آئے الحمدللہ، ہم ایمان والے ہیں، اور اگر نیکی کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، جو عمل ہے وہ عاملوا صالحات، اور اچھے کام کیے. آگے کی جو دو وصف ہیں وہ تواصوا بالحق، حق کی تاکید کی، وتواصوا بالصبر، اور صبر کی وصیت کی. یعنی جو دوسرا وصف تھا نیک اعمال، فرائض و واجبات کو ادا کر کے سنتیں و آداب پر کاربند رہے، صغیرہ کبیرہ گناہوں مثلا جھوٹ غیبت چگلی وغیرہ گناہوں سے بچتا رہے، اور تیسرا اپنی اصلاح کے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دیتا رہے، اور چوتھا یہ کہ ان راہوں میں جو مشکلات پریشانیاں آئیں، خواہ اس کا تعلق نیکیوں پر صبر سے ہو، گناہوں پر صبر سے، یا مخالفت والے ماحول پر صبر سے ہو. گویا کہ یہاں اللہ عز و جل نے حکم دیا ہے کہ خود نیک کام کرنے کے علاوہ دوسروں کو بھی نیک بنانے کی کوشش کرتا رہے. یہ چار خصوصیات بیان ہوئی کہ یہ وہ خصوصیات ہیں کہ جن خصوصیات کا حامل یہ نقصان میں نہیں ہے، نہ انسان نقصان میں، خسارے میں. تو نیک اعمال کرنے کی نیت کرتے ہیں، اپنے وقت کو، اپنی عمر کو، اپنے لمحات کو، ان انمول ہیروں کو ہم نیکی کے کاموں میں بسر کریں گے. صلوا علی الحبیب، توبوا الی اللہ،
صلوا علی الحبیب. اور اس میں بھی جو بالخصوص یہاں جو بیان ہوا کہ ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی. لہذا میرے میٹھے میٹھے پیارے اسلام بھائیو, اس سے معلوم ہوا کہ انسان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ وہ ایمان لائے اور نیک عمل کرے, بلکہ اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ نیکی کا حکم کرے اور برائی سے منع کرے, یہ بھی ضروری ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ جو روایت ہے, بڑی مشہور روایت ہے بخاری شریف کی, کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے ہر شخص اپنے ماتحت لوگوں کا نگہبان ہے. بس ہر شخص سے اس کے ماتحت لوگوں کے متعلق سوال کیا جائے گا. ملک کا سربراہ اپنی رعایا کا نگہبان ہے, اس سے اس کی رعایا کے متعلق سوال ہوگا. گھر کا سربراہ اپنے گھر والوں کا محافظ ہے, اس سے ان کے متعلق سوال کیا جائے گا. عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کی اولاد کی نگہبان ہے, اس سے ان کے متعلق سوال کیا ہوگا سوال ہوگا. نوکر اپنے مالک کے مال کا نگہبان ہے, اس سے اس کے متعلق سوال ہوگا. تم میں سے ہر شخص اپنے ماتحت لوگوں کا نگہبان ہے, اس سے ان کے متعلق سوال ہوگا. تو ہر ایک کو ایک دوسرے کی اب رعایت کرنی ہے, نیکی کی دعوت دینی ہے, اور اصلاح امت کے لیے, اس قوم کی اصلاح کے لیے یہ بڑی بہترین اور بڑی بنیادی روایت ہے. گویا کہ یہ وہ روایت ہے کہ اس کے متعلق شارحین نے یہاں تک لکھا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ وہ ارشاد ہے کہ کسی بھی اہل ایمان کو, کسی بھی مسلمان کو, جو شخص اسلام قبول کرتا ہے, اسلام کے قبول کرتے ہی یہ حدیث اس شخص کو غیر ذمہ دار نہیں رہنے دیتی. ہر شخص کے اندر احساس ذمہ داری پیدا کرنے کی یہ بڑی بنیادی روایت ہے. ہم میں سے ہر شخص کے کوئی نہ کوئی ماتحت ضرور ہے, ہم میں سے ہر ایک کو کسی نہ کسی کے حوالے سے پرسش کا معاملہ درپیش ہے, نعمتوں کا سوال ہے. پھر یہ الگ بات کہ یہ ساری چیزیں ہیں, تو جس کو پرسش کا خوف, نعمتوں کے متعلق سوالات کیے جائیں گے اس کا خوف, اور اصلاح امت کے حوالے سے جو جو اس کی ذمہ سے خوف ہو, وہ کہاں اپنے وقت کو برباد کرے گا. جس کے ذہن کے گوشے میں یہ بات بیٹھی ہو کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے, وہ کیسے اپنی اس عمر عزیز کو برباد کرے گا؟ وہ کیوں اپنے آپ کو گناہوں میں, فضولیات میں, بدکاریوں میں اور دیگر خرافات اور برائیوں میں اپنی زندگی کو برباد کرے گا؟ کیسے کرے گا؟ لہذا یہ چار اوصاف پر عمل کرنے کی, بالخصوص یہ جو آگے کے جو دو اوصاف ہیں, الحمدللہ ایمان اللہ نے ہمیں عطا کیا, اللہ اس ایمان پر استقامت عطا فرمائے, نیک اعمال اخلاص استقامت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, نیکی کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے, برائی سے منع کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے اندر نیکی کی دعوت کا جذبہ رب کریم عطا فرما دے, اصلاح امت کا جذبہ عطا فرما دے, ان بزرگ کا صدقہ عطا فرما دے جب وہ کسی برائی کو دیکھتے اور اس برائی کو ختم کرنے, اس برائی کو مٹانے کی وہ قدرت نہ رکھتے یا اس ان کے بس میں نہ ہوتا کہ اس برائی کو ختم کرے. تو روایت منقول ہے کہ ایسے بزرگ کے بارے میں آیا کہ جو برائی دیکھتے اور برائی ختم نہ کر سکتے, تو اس کی شدت کی وجہ سے ان کے پیشاب میں خون آ جاتا تھا, ہمارے ماتھے پر بل نہیں آتا, ہماری اولاد گھنٹوں گھنٹوں دنوں دنوں برائیاں کرتی رہتی ہے لیکن ہمیں فرق نہیں پڑتا, ہمارا پڑوسی بے نمازی ہے ہمیں فرق نہیں پڑتا, ہمارے گھر والے گناہ میں مبتلا ہیں لیکن ہمیں فرق نہیں پڑتا, ہمارے رشتہ داروں کے بارے میں ہم غور نہیں کرتے, محلے داروں کے بارے میں غور نہیں کرتے, عزیز و قارب کے بارے میں غور نہیں کرتے, اصلاح امت کی شے کا نام ہے کبھی غور نہیں کرتے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, اس تصور کو سمجھنے کی ہم کوشش نہیں کرتے. نیکی کی دعوت
کا جذبہ ابھارتے ہوئے اور نیکی کی دعوت کے لیے ایک مدری ذہن بناتے ہوئے امیر سنت نے ایک مکتوب لکھا ہے. میں آج کے اس بیان میں وہ مکتوب لے کر آیا ہوں. آئیے اس مکتوب کو سنتے ہیں. دل کے کانوں سے سر جھکا کر سنیے اور اس دعا کے ساتھ سنتے ہیں کہ یا اللہ اس ولی کامل کی اس تحریر کے اثر سے ہمارے دل کو منور کر دے. آپ لکھتے ہیں آج سے تقریباً 1400 سال پہلے جب اس مادر گیتی میں ہر طرف کفر و ضلالت جہالت اور صفاحت کا گھٹا ٹوپ اندھیرا چھایا ہوا تھا کہ فاران کی چوٹی سے رشد و ہدایت کا مہتاب چمکا جس کی انوار سے اقوان عالم منور ہو گئے. ہمارے میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صرف 23 سال کے قلیل عرصے میں بنین و انسان کو ترقی کی اس معراج تک پہنچا دیا کہ دنیا کی تاریخ اس کی مثال پیش کرنے سے عاجز ہے. غلامان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دامن کرم تھامے ترقی کی منازل طے کرتے رہے. وہ علم و عمل کے پیکر ہوتے تھے. ان مسلمانوں کا ہر عمل اپنے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے سانچے میں ڈھلا ہوا ہوتا تھا. وہ دنیا کے لیے نہیں، خدا و مصطفیٰ عز و جل وہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے زندگی گزارتے تھے. اور ان آج کے مسلمان کا طرز عمل اس کے بالکل برعکس ہے. لہذا مسلمان اب ترقی کے بجائے تیزی سے تنزل کی گھاٹی میں گرتا چلا جا رہا ہے، کیونکہ علم دین کی جگہ علم دنیا نے لے لی، سنت کی جگہ انگریزی فیشن کی نعوست چھا گئی. اب جینے کا مقصد صرف دنیا اور بے بس دنیا کا حصول بن کر رہ گیا ہے. افسوس، صد کروڑ افسوس، بے عملی کے سبب ہم ذلت اور رسوائی کے عمیق گرے میں نہایتی تیزی کے ساتھ گرتے چلے جا رہے ہیں. ایک وقت وہ تھا جب کفار مسلمان کے نام سے لرزہ بر اندام ہو جایا کرتے تھے، اور آج انقلاب معکوس نے مسلمانوں کو کفار سے خوف زدہ کر کے رکھا ہے. اے خاصا رے رسول، وقت دعا ہے امت پہ تیری آہ کے عجب وقت پڑا ہے. غور کرے آج مسلمان کی دنیا بھر میں کیا حالت، کیا بے بسی ہے. غور کیجئے ان دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کے لباس پر، غور کیجئے ان شراب پینے والے مسلمان کا تصور کیجئے، ان جوا کھیلنے والے مسلمانوں کا تصور کیجئے. بدقسمتی سے جو آج کی رات، بالخصوص آج کی رات کی بات کر رہا ہوں، 31 دسمبر کی رات، شراب، کباب، جوا، برائیاں، فنکشن، بدنگاہیاں، بے باکیاں، فلمیں، ڈرامے، گانے باجے، ڈانس، میوزک، اس انداز سے جو اپنی زندگی گزارنے کے لیے اس وقت تگو دو میں لگے ہوئے، کبھی تصور کیجئے کہ مسلمان کو کیا ہو گیا ہے. ان عورتوں لڑکیوں کی طرف کیا تصور کی بھی بات کرو جو آج کی رات اپنی بے حیائی کا عوض نوٹوں کی صورت میں لیں گی، اپنا جسم بیچتی ہیں، اپنا حسن بیچتی ہیں، رقص و سرور کی محفلیں سجاتی ہیں، بے حیائی کے ساتھ نوجوانوں کے ساتھ تفریح کرتی ہیں، ڈانس کھیلتی ہیں، ڈانس کرتی ہیں، میوزک میں ناچتی ہیں، ان کے ساتھ شرابیں پیتی ہیں، ان کے ساتھ سگریٹیں پیتی ہیں، بے حیاؤں کے ساتھ گھومتی پھرتی ہیں. آج دنیا کے اندر جہاں تک اب سو سکتے، سوچئے کہ مسلمان آج کی رات، بالخصوص آج کی رات کی بات کرو، کتنی تیزی کے ساتھ گناہوں کی طرف بہتا چلا جائے گا. جو پچھلی سالوں کی جو باتیں ذہن میں، اس کے پیش نظر عرض کر رہا ہوں. آگے کے لمحات کیا ہیں، اگلے لمحے کیا ہونا ہے، آپ اور میں نہیں جانتے، لیکن جو پچھلی پریکٹس گزری، پچھلے جو سالوں کے معاملات گزرے، وہ اس کا تصور کرتے ہیں تو آنے والا دور بھی حیائی بڑھاتا ہی آیا ہے. آنے والا دور گندگی بڑھاتا ہے وہ آیا ہے. آنے والا دور جو یہ پورا وقت گزرا، اسے بھی حیائی میں، بے پردگی میں، گانے میں، باجے میں، فلموں میں، ڈراموں میں، اریانیت میں اضافہ ہی ہوا ہے، بے باکی میں اضافہ ہوا ہے، موسیقی میں، میوزک میں اضافہ ہی ہوا ہے.
طرح طرح کی مسائل، طرح طرح کی مصیبتیں، طرح طرح کی پریشانیاں، طرح طرح کی آفتیں مسلمانوں پر آئی بھی ہے اس سال، لیکن یہ مسلمان ہے جو ہوش کے ناخن نہیں لیتا، سمجھتا نہیں ہے، کچھ سوجتا نہیں ہے اس کو، بس آنکھیں بند کر کر بے باکی کی طرح بے حیائی میں آگے سے آگے آگے سے آگے بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. اے خاصا اے خاصا اے رسول وقت ہوا ہے، امت پہ تیری آنکھ کے عجب وقت پڑا ہے حقا، امت پہ تیری آنکھ کے عجب وقت پڑا ہے، امتی پہ تیری آنکھ کے عجب وقت پڑا ہے. جو دین بری شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے. جس دین کے مدعو تھے کبھی کیسر و کسرا، خود آج وہ مہمان سرائے فقرا ہے. وہ دین ہوئی بزم جہاں جس سے فروزہ، اب اس کی مجالس میں نہ بتی نہ دیا ہے. جس دین کی حجت سے سب ادیان تھے مغلوب، اب موتریز اس دین پہ ہر ہر زاسرا ہے. چھوٹوں میں اطاعت ہے نہ شفقت ہے بڑوں میں، پیاروں میں محبت ہے نہ یاروں میں وفا ہے. گو قوم میں تیری نہیں اب کوئی بڑائی، پر نام تیری قوم کا آقا یہاں اب بھی بڑا ہے. آقا یا رسول اللہ، اے مدینے کے سلطان رحمت عالمیان، ڈر ہے کہیں یہ نام بھی مٹ جائے نہ آتے. مدت سے اسے دور زمان میٹ رہا ہے، دیکھے ہیں یہ دن اپنی ہی غفلت کی بدولت. سچ ہے کہ برے کام کا انجام برا ہے. فریاد ہے فریاد ہے کشتی امت کے نگہباں، بیڑا یہ تباہی کے قریب آن لگا ہے. کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں، خطروں میں بہت اس کا جہاز آ کے گرا ہے. دعا ہے امت پہ تیری آنکھ عجب وقت پڑا ہے، امت پہ تیری آنکھ عجب وقت پڑا ہے. جو دین بڑی شان سے نکلا تو وطن سے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب غربا ہے. پردیس میں وہ آج غریب غربا ہے، امت پہ تیری آج عجب وقت پڑا ہے. تیری آگ عجب وقت پڑا ہے. فریاد ہے کشتی امت کے نگہباں، فریاد ہے کشتی امت کے نگہباں، فریاد ہے کشتی امت کے نگہباں. جب وقت پڑا ہے ہم نے کہ یا بدغل
نسبت بہت اچھی مگر حال برا ہے نسبت بہت اچھی ہے مگر حال برا ہے امت تیرے آگ عجب بہت بڑا ہے کا جہاز گرا ہے خطروں بہت اس کا جہاز گرا ہے امت پہ تیری آگ عجب بہت پڑا ہے امیر سنبھلنے کی ہمارے نہیں کوئی تیری آگ عجب بہت پڑا ہے امت پہ تیری آگ عجب بہت پڑا ہے آپ امتی بہت پریشان ہیں آقا سیلاب گناہوں کا بڑی زور سے آیا خطرے میں ہے نیا اے میرے کی بھیا ڈوبے نہ سفینہ یا شاہ مدینہ امت میں تیری آگ عجب وقت بھرا ہے اب آپ سنبھالے تو کام اپنے سنبھلتے ہیں آقا ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گنوائی ہے اب آپ سنبھالے طریقت امیر سنت تیری فرماتے ہیں آج ذلت و خواری مسلمانوں کا مقدر بن چکی ہے نہ طاقت و قوت نہ شان و شوکت نہ آپس میں محبت و الفت نہ حسن اخلاق و اچھی عادات بلکہ ہر برائی مسلمانوں میں موجود ہے یہ سب زندگی کا مقصد بھلا دینے کے سبب ہے اللہ عز و جل ہمارے حال ذات پر رحم فرمائے ارشاد ہوتا ہے جب میری امت دنیا کو قابل عظمت سمجھنے لگے گی تو اسلام کی حیبت ان کے دلوں سے نکل جائے گی اور نیکی کا حکم کرنا اور برائی سے منع کرنا چھوڑ دے گی تو وحی کی برکات سے محروم ہو جائے گی اور جب آپس میں گالی گلوچ اختیار کرے گی اللہ تبارک و تعالی کی نظروں سے گر جائے گی غور کیجئے اب ہر شخص دنیا ہی کا متوالا نظر آتا ہے اسی دنیا کو سنوارنے کی ہر ایک کو دھن ہے اسی دنیا کے ہنر و فن سیکھنے میں ہر ایک مگن ہے علوم دنیاوی کی بڑی ڈگریاں سب کو عزیز ہیں مگر نماز وضو غسل کے احکام سیکھنے کی کسی کو نہیں پڑی دنیا کے مشکل ترین معاملات کی تھیوری اگرچہ معلوم ہے مگر نماز جنازہ نہیں آتی انگریزی لباس ملبوس پینٹ اور شرٹ میں کسا کسایا اپ ٹو ڈیٹ نوجوان پٹاخ پٹاخ
مضبوط پچھارتا گزرے تو سب کو بھلا لگے، مگر پیارے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیوانہ، سنو تو بڑے سفید لباس سے ملبوس با ریش وہ با امامہ، سنتوں کے مطابق زلفے لہراتا، سر پہ چادر رکھتا، نگاہ نیچی کیے خوشبوئے میں کاتا گزرے تو ایک آنکھ نہ بائے آ سد کروڑا وہ دور آیا دیوانائے نبی کے لیے، وہ دور آیا کہ دیوانائے نبی کے لیے ہر ایک ہاتھ میں پتھر دکھائی دیتا ہے۔ نہ جانے مسلمان کب غفلت کی نیند سے بیدار ہوگا، یہ سینما گھروں اور بری صحبتوں سے نکل کر مسجد کی طرف کب پلٹے گا، اور برائی سے باز لے کر دوسروں کو برائی سے باز رکھنا کب سیکھے گا؟ وہ مسلمان کس قدر بد نصیب ہے جو دنیا کی ذلیل و ذلیل دولت کی خاطر تو اپنا گھر بار، ماں باپ، وطن عزیز سب کچھ چھوڑ کر دور دراز کے ملکوں کا سفر اختیار کر سکتا ہے، مگر اللہ عز و جل کے دین کی سربلندی، سنتوں کی خدمت کی خاطر وہ اپنے گھروں سے چند روز کے لیے بھی نکلنے کے لیے تیار نہیں؟ وہ ماں باپ بھی کتنے عجیب ہیں کہ اپنی اولاد کو علم دین کی خاطر دور دراز کے ممالک میں کفار تک کے سپرد کرتے ہوئے نہیں ہچکچاتے، مگر سنتوں کی تربیت کے مدی قافلے میں چند دنوں بھی چند روز بھی سفر کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ پہلے کے مسلمان ماں باپ اللہ عز و جل اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کس قدر محبت کرتے تھے، اور اپنے جگر پاروں کو دین اسلام سیکھنے کے لیے کس فراخ دلی کے ساتھ رائے خدا میں وقف کرتے تھے، اس کا اندازہ اس واقعے سے لگائیے۔ ایک بزرگ سے ان کے اکلوتے صاحبزادے نے علم دین سیکھنے کے لیے سفر کی اجازت طلب کی۔ پہلے کے دور میں سفر انتہائی دشوار گزار ہوتے تھے، انہوں نے باخوشی اپنے بیٹے کو راہ خدا عز و جل میں وقف کر دیا۔ تقریباً 10 سال کے بعد بیٹا اپنے والدین کی زیارت کی غرض سے سفر کر کے ایک رات مسلسل بارش ہو رہی تھی بھیگتا ہوا گھر تک پہنچا، دروازے پر دستک دیتا ہے، اندر سے بوڑھے ماں باپ کی آواز آتی ہے، کون؟ جواب دیتا ہے آپ کا بیٹا احمد۔ اندر سے آواز آتی ہے، ہمارا ایک ہی بیٹا تھا ہم نے رائے خدا میں وقف کر دیا، ہمارا ایک ہی بیٹا تھا راہ خدا میں وقف کر دیا، راہ خدا میں وقف دے کر ہم چیز واپس نہیں لیا کرتے۔ جواب سن کر بیٹا ایک بار پھر علم دین کا جذبہ لے کر وہیں سے پلٹ جاتا ہے۔ کاش مسلمان اپنی ذمہ داری سمجھیں اور ایک بار پھر نیکی کی دعوت کی دھومیں مچانے کے لیے گلی گلی، کریا کریا، شہر شہر، ملک ملک پھیل جائے۔ کون کون نیت کرتا ہے؟ آج کی رات بھی مسلمانوں کے لیے کم آزمائش والی رات نہیں ہے، آج کی رات بھی یہ بدمست اور صرف دنیا ہی دنیا، دنیا ہی دنیا کرنے والا، عیش و طرب کی مجلسوں کو اور اس کے ماحول کو ڈھونڈنے والا نوجوان آج در در پھرتا رہے گا، موٹر سائیکل کی سائلنسر سے جالیاں نکال کر تکلیف دینے کے لیے اس نے آج تیار، مسلمانوں کو تکلیف دینے کے لیے حقوق العباد طلب کرنے کی اسے پوری تیاری کی ہوگی۔ سڑکوں پر نکلنے کی رات نہیں ہے، یا تو گھروں میں بیٹھ کر مدی چینل دیکھتے رہیے، یا دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے جہاں جہاں پر آج اجتماع ذکر و نعت ہوں گے، جس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ ہم توبہ و استغفار کر کے اپنے رب کو راضی کریں اور مسلمانوں کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کریں۔ آج یا تو گھر میں بیٹھ کر مدنی چینل دیکھیے اور اجتماع ذکر و نعت میں شرکت کیجئے، یا پھر مساجدوں کا آباد کیجئے، سڑکوں پر جا کر اللہ کی نافرمانی کرنے کے بجائے اور مسجد میں آ کر اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں، سڑکوں پہ جا کر اللہ کو ناراض کرنے کے بجائے اور مسجد میں آ کر اپنے رب کو راضی کرتے ہیں۔ ارے کیا عجب، کیا عجب، آج کی رات ایسی مقبول رات ہمیں نصیب ہو جائے۔ آج ویسے شب جمعہ ہے، جمعہ کی ایک نیکی 70 نیکی کے برابر ہے، اور جمعہ کا ایک گناہ 70 گناہوں کے برابر ہے۔ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے گناہوں سے، اوروں کو بچانے کی بھی کوشش کرے گناہوں سے، اس راہ میں آنے والی تکلیف کو برداشت کرنے کی بھی نیت کر لیتے ہیں، لیکن حسن اخلاق کے ساتھ نیکی کی دعوت دے کر ہم انشاءاللہ اسلامی بھائیوں کو نمازی بنائیں گے، سنتوں کا پیکر بنائیں گے،
مدنی قافلوں کا مسافر بنائیں گے. اس راہ میں اگر کوئی تکلیف آئی تو اس سے بھی خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کریں گے. آپ ذرا غور کیجئے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہ یہ دو پڑوسی ابو لہب اور عقبہ بن ابی معیز حکم ابن العاص, یہ لوگ جو تھے یہ پڑوسی تھے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ان کا معمول تھا کہ اپنے گھروں کا کوڑا کرکٹ اکٹھا کر کے میرے آقا کے کاشان اقدس پر ڈال دیا کرتے تھے. میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم صبر و تحمل کے ساتھ ان رضائل کو برداشت فرماتے, اس کوڑے کو اکٹھا کر کے باہر پھینکتے تھے. یہ بدبخت ظالم ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دروازے مبارک پر غلاظت لید و گوبر پھینک دیا کرتے تھے. لیکن میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے نیکی کی دعوت دینا بند نہیں کیا. ان کے ظلم و ستم اور ان کی اس بے باکی اور ان کی اس بے حیائی اور ان کے اس ظلم و ستم کو برداشت فرماتے تھے. پیغمبر دعوت اسلام دینے کو نکلتا تھا, نوید راحت و آرام دینے کو نکلتا تھا, نکلتے تھے قریش اس راہ میں کانٹے بچھانے کو, وجود پاک پر سو سو طرح کے ظلم ڈھانے کو. خدا کی بات سن کر مضحکے میں ٹال دیتے تھے, نبی کے جسم اطہر پر نجاست ڈال دیتے تھے. تمسخر کرتا تھا کوئی پتھر اٹھاتا تھا, کوئی توحید پر ہنستا تھا, کوئی منہ چڑھاتا تھا. قریشی مرد اٹھ کر راہ میں آوازیں کستے تھے, یہ ناپاکی کے چھرے چار جانب سے برستے تھے. کلام حق کو سن کر کوئی کہتا تھا کہ شاعر ہیں, کوئی کہتا تھا کاہن ہیں, کوئی کہتا تھا ساحر ہے, مگر وہ منبع علم و حیا خاموش رہتا تھا, دعائیں خیر ہی کرتا تھا, جفا وہ ظلم سہتا تھا. تو نیت کر لیجئے کہ نیکی کی دعوت کی دھوئے مچائیں گے, اپنے وقت کو اس مدنی مقصد کے تحت اب گزاریں گے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. نیکی کی دعوت سے روگردانی یہ ہمیں سخت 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 آزمائش اور امتحان میں اللہ کی ناراضگی مبتلا کر سکتی ہے. حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص کسی قوم میں رہ کر گناہ کر رہا ہو اور وہ اس کو گناہ سے روکنے پر قادر ہو نہ روکے تو اللہ تعالیٰ ان سب کو مرنے سے پہلے عذاب میں مبتلا کرے گا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص ہمارے چھوٹا پر رحم نہ کرے, ہمارے بڑوں کی عزت نہ کرے, نیکی کا حکم نہ دے, برائی سے نہ روکے, وہ ہم میں سے نہیں. طبرانی کے حوالے سے نقل ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمایا, تم ضرور نیکی کا حکم دیتے رہنا, برائی سے منع کرتے رہنا, ورنہ تم ہی میں سے برے لوگ مسلط کر دیے جائیں گے, پھر تمہارے نیک لوگ دعا کریں گے تو ان کی دعا قبول نہیں ہوگی. امام ترمذی کی روایت میں ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ تم پر عذاب نازل فرمائے گا, پھر تم اللہ سے دعا کرو گے اور تمہاری دعا قبول نہ ہوگی. الامان والحفظ, الامان والحفظ. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دے, جس نے نیکی کا حکم دیا نہ برائی سے روکا, یعنی نہ نیکی کا حکم دیا نہ برائی سے روکا, وہ ہلاک ہو گیا. مالک بن دینار رحمت اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, ہم نے دنیا کی محبت کی وجہ سے دنیا داروں سے صلح کر لی ہے, نیکی کی دعوت نہیں دیتے, انہیں برائی سے منع نہیں کرتے, دیکھتے ہمارے سامنے برائی ہو رہی ہوتی نہیں روکتے, جبکہ قدرت و طاقت رکھتا ہے, فتنے کا خوف بھی نہیں ہے, پھر بھی نہیں روکتے. عادت نہیں ہے, طبیعت نہیں بنی ہوئی کہ لوگوں کو برائی سے روکے. دو جز ہے, نیکی کا حکم کرنا, یہ قدرے ابھی اس میں آدمی کو پذیرائے ملتی ہے, لیکن جب برائی سے منع کرنے کی باری آتی ہے ہم رک جاتے ہیں, جبکہ کوئی میل فطر نہیں ہوتا, صرف ہماری نفس کا حجاب ہوتا ہے. بس سلو کر لیجیے. مالک بن دینار رحمت اللہ کا جو قول ہے نا, اس پر غور کیجیے. آپ فرماتے ہیں, ہم نے دنیا کی محبت کی وجہ سے دنیا داروں سے سلو کر لیے, ہم میں سے کوئی کسی کو نیکی کا حکم دیتا ہے نہ برائی سے روکتا ہے,
اور اللہ تعالی ہمیں اس حال پر نہیں چھوڑے گا. کاش مجھے علم ہوتا کہ کون سا عذاب نازل ہوگا. ایسا ان کو خوف لگا رہتا تھا. تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدری چینل کے ناظرین, بات صرف آج کے رات ہی کی نہیں ہے. غور کر لیجئے کہ اس وقت دنیا میں برائی کتنی بڑھ رہی ہے. اپنے گھر میں, اپنے محلے میں, اپنے شہر میں, ہر طرف دیکھ لیے. برائی کی کوئی ایک قسم نہیں ہے, برائی کی کئی قسمیں. اگر اس کی وضاحت کرے تو اس کے لیے ایک الگ سے بیان چاہیے. پر رب کی نافرمانی پر گویا کہ ایک کمر باندھی ہوئی ہے, ایک ریس لگی ہوئی ہے, ایک دوڑ لگی ہوئی ہے کہ دیکھو کون جلدی جہنم کی طرف پہنچتا ہے. معاذ اللہ, سما معاذ اللہ, کوئی کہتا نہیں ہے, لیکن زبان قال سے نہیں زبان حال سے یہی اظہار ہے. اللہ کا کروڑوں کرم ہے کہ ہمیں دعوت اسلامی کا یہ سنو تو برا محکمے کا ماحول میسر ہے. کروڑوں کرم اللہ تعالیٰ کا. اس مدنی ماحول کی برکتیں ہم سب کو حاصل کرنی چاہیے. آمین. بجاہی نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.